محمد والے محمد کے ذکر کی پاکیزہ مہک آپ کی شاد سماعتوں کی نظر. بی بی پاک کی شام میں دوڑ بھائی ملتی جلتی ہیں, اس کا بریفنگ تھوڑی سی مجھے کرنی پڑے گی. پہلے ایک شعر سنیے, پھر جناب شکیل محترم صاحب, پھر احترام تو واجب ہے ایسی ہستی کا, نبی نے خود کھڑے ہو کر جسے سلام دیا. دوڑ بھائی ان کا مفہوم کچھ اس طریقے سے, ہاتھ سے روٹی پکتی ہے, کشش سے چیزیں اوپر نیچے جاتی ہیں. اس سے زیادہ میں نہیں بتا سکتا کیونکہ مجھ سے سارے سمجھدار مجمع یہاں پر بیٹھا ہوا ہے. دوڑ بھائی ہیں, غور سے سنیں کیونکہ وقت بھی تیزی سے گزر رہا ہے. کبھی اسیر کبھی بے وطن فقیر, کبھی کبھی اسیر کبھی بے وطن فقیر, کبھی فرشتے روپ بدل کر یہاں پہ آتے ہیں. زمین خوش ہے کہ ایک گھر زمین پہ ایسا ہے جہاں سے آسمان والے بھی رزق پاتے ہیں. آفرین بھائی آپ کی شاداب سماعتوں کی نظر. یہ اس میں ہاتھ کا بھی کام ہے اور کشش کا, اور میں نے جیسے کہا کہ مجھ سے بہتر مجمع ہے, ذرا سنیے. عرش اعظم سے چلا طرز سخاوت دیکھ کر, پھر اپنی شاداب سماعتوں کو, کیونکہ وقت کا مجھے بھی احساس ہے جگہ بھی دور ہے. عرش اعظم سے چلا طرز سخاوت دیکھ کر, دہر کا سورا بعزت و شان نیچے آ گیا. کیونکہ ہمارا یہ ایمان ہے جو محمد علی محمد کرتے ہیں وہ اوپر سے قرآن کی آیتوں میں وہ کنفرم ہو جاتا ہے. عرش اعظم سے چلا طرز سخاوت دیکھ کر, دہر کا سورا بعزت و شان نیچے آ گیا. دست زہرا کی لطافت نفس زہرا کی کشش, روٹیاں اوپر گئیں قرآن.